अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, इससे पहले कि मैं ये सारी रुदात आपको सुनाऊं, इस हवाले से थोड़ी सी बैकग्राउंड बताना चाहती हूँ। हुआ कुछ यूँ था कि कुछ हफ्ते कबल फेसबुक पर एक शख्स ने मुझे मैसेज करके कहा कि वो हज़रत मिर्ज़ा महमूद अहमद साहब के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, क्योंकि उनके बारे में कुछ बहुत अजीब सी बातें सोशल मीडिया पर शेयर हो रही हैं। नाजरीन, ये पहला मौका था कि किसी ने हज़रत खलीफा सानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में ऐसा सवाल किया था। मुझे थोड़ी सी समझ आ गई कि जो लोग जमात अहमदिया छोड़ चुके हैं, उन्होंने ही आपके बारे में घटिया बातें करनी शुरू की हुई हैं। मैंने मजीद एक दो सवाल किए तो बात कंफर्म हो गई। चुनाचे मैंने अफाफ नामी खातून का जो झूठ पकड़ा था, मैंने वो वीडियो लिंक उनको भेजकर कहा कि अगर ये औरत ये झूठ बोल सकती है तो वो कुछ भी झूठ बोल सकती है। ऐसे लोगों की बातों पर कैसे एतबार किया जा सकता है। उन्होंने वो वीडियो देखी और उन्होंने मेरी बात पर यकीन किया। फिर अगले रोज मैसेज करके कहने लगे कि वो ख्वाब के जरिए अहमदी हो चुके हुए हैं और वो इतना खुश हैं कि उनका दिल करता है कि वो सारी दुनिया को बताएं। मैंने उन्हें कहा कि आपकी ये ख्वाहिश पूरी हो सकती है, आप मुझे लिख कर भेज दें। कहने लगे मैं वीडियो मैसेज देना चाहता हूँ। मैंने समझाया कि वीडियो मैसेज तो आपके लिए खतरा बन सकता है, आप मुझे वॉइस मैसेज भेज दें, फिर जो भी एडिट करना हुआ मैं वो कर लूँगी। तो नाजरीन, मैंने बहुत मेहनत से इनके इस मैसेज में से लोगों के नाम, जगहों के नाम, कोई भी ऐसी बात जो इनके लिए खतरा बन सकती थी, मैंने कोशिश की है कि उसको एडिट कर दूँ। नाजरीन, ये इंतहाई ईमान अफरोज रुदात है। मुझे यकीन है जो भी सुनेगा उसका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो आइए सुनिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मैं मोहम्मद 2 साल पहले सुन्नी था और कट्टर सुन्नी था, जिसे आप कह लेंगे जी सुन्नी अकायद पे मजबूती से खड़े होना। लेकिन बचपन से मैं अपनी नानों से और अपनी मम्मा से हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद के बारे में सुना करता था कि ये सुनता था कि वो आखिरी इमाम है, जो उनकी फौज में होगा, जो उनकी सिपाहियों में होगा या जो उनकी ज़ेरे तबलीग होगा, वो बंदा फलाह पाएगा, बाकी सब जो है वो फलाह पाएंगे नहीं। और मुझे बहुत ही जो है ना तजस्सुस हुआ करता था कि या अल्लाह पाक, मैं इमाम मेहदी का सिपाही बनना चाहता हूँ। मेरी बचपन से ये दुआ हुआ करती थी। और जब अपने मजहब के लिहाज से मैं सुना करता था कि पता तो ये चलता था कि इमाम मेहदी आएंगे, वो आखिरी दौर होगा, क़यामत से 40 साल पहले उन्होंने आना है। ये जो मोहतरमा इंटरव्यू ले रही हैं, इनका आईक्यू लेवल जो है ना, ये तो माशाल्लाह से बिल्कुल मिर्ज़ा मसरूर अहमद का ही आईक्यू लेवल है। इनके साथ गुफ्तगू करना या इनके साथ किसी भी लेवल पे आके कोई भी कन्वर्सेशन मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि जहाँ कन्वर्सेशन के लिए बुनियादी सतह पे कोई ना कोई तो आपका लेवल होना चाहिए ना, कि गुफ्तगू का या आपका कोई दलील का या आपका जहाँ पे ओढ़ना बिछोना ही जो है अंधा इतकाद और अंधी अकीदत हो, वहाँ पे गुफ्तगू नहीं हुआ करती। वहाँ पे सिर्फ जो है शिद्दत पसंदी होती है, वही एक दूसरे से टकरा के एक दूसरे को जो कायल कर ले, ये वो सूरत हाल है। तो इसलिए बुनियादी तौर पे जहाँ पे देखें आपने, जो पहली इनिशियल स्टेज पे ही जो मोहतरमा ने गुफ्तगू फरमाई कि जो जमात के लोग जो हैं वो मिर्ज़ा बशीरुद्दीन के बारे में जो लोग फैला रहे हैं, इन मोहतरमा को आज के नज़र आ गए, क्योंकि सोशल मीडिया के ऊपर आज का दौर है और आज के लोग जो सवाल उठा रहे हैं, आज के लोगों पे ये तो बात करने लग गई। इनको वो दौर नज़र ना आया जब रब्वा का रास्पुटीन लिखी गई थी, या उससे पहले भी बहुत सी कुतब लिखी गई हैं, बेशुमार लिखी गई हैं, जो उनके बॉडीगार्ड्स ने लिखी हैं। वो तो आज के दौर के नहीं थे ना, वो भी लिखते गए, जो उनके साथ जिन्होंने वक्त गुजारा, जो खलीफा अव्वल मिर्ज़ा नूरुद्दीन के जो औलाद थी, उनके साथ जो जो बदसलूकियाँ हुई और उनके साथ जो बदसलूकियों के बाद जो दास्तानें रकम हुई, उनकी बेटी के साथ जैसे निकाह हुआ, ये कहानियाँ आज के दौर की नहीं है, ना आज के दौर में मंजरे आम पे आई, ये उस दौर में मौजूद थी। उस दौर के लोग सवाल उठा रहे थे। हाँ, अलबत्ता उनके पास इंटरनेट नहीं था कि उनकी आवाज़ को जो है उस तरह दुनिया तक पहुँच पाए, वरना
موجود تو تھے لوگ، لیکن کیونکہ یہ لوگ جو ہے اندھے عقیدت مند، ان کا کام ہوتا ہے کہ انہوں نے ہر آواز کو دبانا ہوتا ہے، تو جو اٹھے گی اس کے اوپر انہوں نے اس قسم کے فتوے لگانے ہوتے ہیں کہ آج کے دور میں اٹھیں. ورنہ جو ہوا ان کے ابا جی کے ساتھ جو محمدی بیگم کا قصہ تھا، کیا وہ آج کے دور کا تھا؟ یہ خاتون ہے، کیا ان کی اندھی عقیدت اجازت نہیں دیتی کہ ذرا ایک عورت بن کے بھی سوچ لیں کہ انہوں نے صرف جو ہے صرف یہی عہد کیا ہوا ہے کہ انہوں نے صرف عقیدت مند بن کے ہی رہنا ہے، ان کا کوئی تعلق نہیں ہے انسانیت سے، کہ محمدی بیگم پہ بھی ایک نظر ڈال لیں کہ جو کچھ ان کے ساتھ ان کے اشتہار بازی ہوئی تھی اور کس دور میں ہوئی تھی. اس دور میں تو انٹرنیٹ بھی نہیں تھا. ان کے آباء و اجداد جو ہیں اس دور میں ایک عورت کو ایسے خوار کر سکتے ہیں کہ اس کی اشتہار بازی کے لگا سکتے ہیں، جا کے چپکا سکتے ہیں دیواروں پہ، نشر کر سکتے ہیں. لیکن آج کے دور میں لوگوں کو حق نہیں ہے ان کے بقول کہ وہ بولے. اگر بولیں تو وہ شر پسند ہیں، وہ مرتد ہیں، وہ بگوڑے ہیں، وہ جماعت چھوڑ چکے ہیں، اور وہ لوگ ہیں جو جھوٹے ہیں بقول ان کے. یہ تو ان کا آئی کیو لیول ہے. اب ان سے کیا گفتگو ممکن ہے؟ پہلی بات تو یہ محمدی بیگم وہ خاتون تھی، وہ کم سن بچی جس کو ایک شادی شدہ انسان جس کا دعویٰ مہدی کا تھا، امام وقت کا تھا، مہدی کا تھا اور مسیح کا تھا اور ذل نبوت کا تھا، ان تمام دعووں کے برعکس جو انسان اٹھے شادی شدہ بچوں والا اور وہ اٹھ کے کم سن بچی کو شادی کی درخواست کرے، اس کے گھر والوں کو بھیجے اور قبول نہ ہونے کی صورت میں اس کے اشتہار بازی شروع کر دے اور وہ کہے جگہ جگہ اشتہار کہ اگر اس کا نکاح مجھ سے نہ ہوا تو اس کا جو ہے برباد ہو جائے گا، خاندان تباہ ہو جائے گا، جہاں شادی ہوگی وہ مر جائے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا. اب تمام تر چیزوں کے برعکس وہ جو خاتون تھیں وہ بعد میں لمبی عمر زندہ بھی رہیں، بعد میں شادی بھی ہوئی، جو بھی معاملات تھے. لیکن ان تمام معاملات کے برعکس ذرا ایک لمحے کو ذرا یہ خاتون یہی سوچ لیتی کہ محمدی بیگم کیا ان کی طرح عورت نہیں تھی؟ کیا ان کی بچی کے ساتھ کوئی آ کے ایسا کرے، کوئی ڈھیڑ عمر انسان آ کے اور یہ اشتہار بازیاں کریں تو کیا ان کو یہ مانیں گی؟ لیکن نہیں، کیونکہ یہ عقیدت ہمیں اجازت دیتی ہی نہیں ہے. عقیدت کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہر ضلالت، ہر جو بدماشی اور ہر جو ہوگی نا بد اخلاقی، بد دیانتی، اس کو بھی اگر مذہب کے نام پہ آپ جتنے بھی جواز دے سکتے ہو دے ڈالو، کیونکہ مذہب آپ کو کسی غلط اور کچھ دیکھنے کا وہ لینس ہی نہیں فراہم کرتی. تو آپ کیسے دیکھیں گے؟ تو جب آپ ہوئی باعث، تو جب آپ ہوئی ون سائیڈڈ، تو آپ سے ہم توقع کیا کر لیں؟ کیا آپ کا جو سچ ہے وہی سچ ہے، آپ کا جو جھوٹ ہے وہی جھوٹ ہے؟ جن کو یہی نہیں پتا اب تک پتہ لگ سکا کہ دنیا میں اور بھی علوم زندہ ہیں اور وہ رہیں گے. یہ سچ جھوٹ اب پٹ چکے کب کے. یہ اگر سچ جھوٹ ہی زندہ رہنے ہوتے تو وہ تمام جو امریکہ، وہ کیا یورپ کا حصہ اور جاپان اور چین کب کے نیست و نابود ہو جاتے، کیونکہ وہ تو مانتے ہی نہیں نا خدا کو. آپ یہاں پہ مسیح کو نہ ماننے پہ رو رہی ہیں محترمہ. یہ مسیح کو نہ ماننے پہ انہوں نے جھنڈے اٹھائے ہوئے سچ جھوٹ کے، اور جو خدا کو، ان کے خدا کو ہی نہیں مانتے، دین کو ہی نہیں مانتے، وہ کھڑے ہیں پوری دنیا کے اوپر جیت کا تاج سر پہ پوری سجائے، ایک ٹیکنالوجی میں نمبر 1 پہ اور ایک دنیا میں نمبر 1 سپر پاور کے مقابل کھڑا ہے. کہاں گئی آپ کی جھوٹ اور آپ کا سچ اور آپ کی دلیل؟ لیکن کیونکہ ان کا وہ لینس ہی نہیں ہے. ہم یہاں پہ کیا دلیل، جتنی مرضی دلائل دیتے رہیں. وہ آئی کیو لیول جب مرزا مسرور کا ہو تو وہاں تو پتھروں کے ساتھ ساتھ ٹکرانے کے مترادف ہے بات. تو یہ بھی ان کے ماننے والے مرزا مسرور ہوں یا ان کے ماننے والے، سب کا آئی کیو لیول ایک ہی ہے. ان کے لیول سے نظر دیکھ لینا چاہیے کہ جو وہ ہے وہی یہ نیچے آ رہا ہے. تو یہاں پہ بات دلیل کی نہیں ہوتی، یہاں پہ ایمان، یہاں پہ ماننا ہے تو سجدے میں پڑ جائیے، نہیں مانیں گے تو آپ ان کے ڈنڈے کھائیے. سمپل سے 2 اصول ہیں ان کے لیے. ان کے ہاں تیسرا کوئی نہیں چلتا، کیونکہ یہ ہٹلر کے ماننے والے ہیں. تو ہٹلر آنا جو صفات کے حامل ہیں، تو یہاں پہ ہم لوگ کوئی ایسا بات کر ہی نہیں سکتے جس میں عقل یا مت کی ہو. اب دوسرا حوالہ یہ کہتی ہیں کہ جی لوگ جو ہیں یہاں پہ جس بات پہ یہ میری طرف سے اٹھا کے شور مچا رہی ہیں اور انہوں نے بنا کے کلپ جو لوگوں کی طرف جگا رہی ہیں اپنی طرف سے، اپنے مردہ لوگوں کو، آپ ان کی طرف ہی توجہ دے دیجئے. ایک ویڈیو جو کرسچن کمیونٹی کی جانب سے اٹھتی ہے اور وہ جب شیئر ہوتی ہے اور اس کا حوالہ ہی غلط ہوتا ہے،
جو حوالہ دیا جاتا ہے اس ویڈیو میں مسیحیہ کو مخاطب کر کے، وہ حوالہ ہی غلط ہے، حوالہ تردید شدہ حوالہ ہے۔ تو جن کا محترمہ کا یہ لیول ہے کہ ان کو یہی نہیں پتا کہ ریلائبل سورسز کسے کہتے ہیں۔ ایک کوئی بھی اگر عام انسان بات کرے تو ہم بہت سی جھک مار سکتے ہیں اپنی باتوں میں، بہت باتیں صحیح ہوتی ہیں، غلط کیونکہ یہ ہمارے ریسورسز پہ منحصر ہوتا ہے، لیکن ایک مذہبی لیڈر، ایک سیاسی لیڈر یا ایک کوئی بھی ایسا بندہ جو رسپونسیبل ہوتا ہے کسی چیز کا، اس کے پیچھے لوگ کھڑے ہوتے ہیں، اس کو کوئی بھی بات کرتے ہوئے بنا جو ہے ریلائبل سورسز کے بات کرے یا کوئی ایسی گفتگو کرتے ہوئے ایسا حوالہ استعمال کرے جو تردید شدہ ہو، تو یہ اس کے اوپر، اس کی ریلائبلٹی کے اوپر جو ہے پوائنٹ اٹھاتی ہے بات، یہ اس کا پوری بات کو گول کر جاتی ہے، اس کے سچ ہزار وہ کہے کہ یہ سچ ہے، لیکن وہ سچ نہیں رہتا جب اس کو بتانے والا حوالہ ہی غلط ہو۔ سمپل بات اتنی تھی جس پہ میں نے بات کی تھی۔ انہوں نے شور اٹھایا کہ وہ ویڈیو غلط تھی۔ بھائی ویڈیو سے تو میرا کوئی سروکار ہی نہیں تھا، اس لیے مجھے ویڈیو میں تو کوئی لینا دینا نہیں تھا میری طرف سے۔ مسیح جو ہے شراب پیے یا کچھ بھی کرے، پچھلے دور پیتے تھے، کیا صحابہ نہیں پیتے تھے جن کو یہ صحابی کہتے تھے؟ نبی نہیں پیتے تھے شرابیں؟ انہوں نے باقاعدہ جب ہوا ہے گھڑے کے گھڑے کیسے بہا دیے تھے مکہ کی گلیوں میں، اس کا مطلب ہے اس سے پہلے پیتے تھے نا سارے۔ پر بات سمپل اتنی ہے، ہم تو بات کر رہے تھے حوالے کی۔ حوالہ جب بات تحریر وہاں موجود ہے، جو ویڈیو آتی ہے پہلی آدھی آتی ہے، میں اس کو یہ ایشو اٹھا لیتی ہیں محترمہ جو عقل سے پیدل کہ جی ویڈیو ایڈٹ ہوئی ہے، اس کی وجہ سے یہ جو خاتون جھوٹی ہیں، مطلب حوالہ جھوٹا ہے جو پٹ چکا ہے، جس کا تمام کرسچن کمیونٹی ان کا جو پورے ان کے جو ان کی کرسچینٹی کے یہ اس کی تردید کر چکے ہیں۔ وہاں پہ انہوں نے 2 انگلی لگا کے کلک کر کے انہوں نے سرچ نہیں کیا کہ پراپر جو ہے ریسورسز کو وہ کنفرم کر لیں، کیونکہ اتنا آئی کیو لیول ہی نہیں تھا۔ اب آپ بات کیا کریں گے یہاں پہ؟ ہمارا تو دماغ وہاں تک جاتا ہی نہیں نا، ہمارے تو خلیفے کے منہ سے جو بات آ گئی وہ تو اللہ کی زبان آ رہی ہے نا، وہ تو کہہ ہی نہیں سکتا۔ تو اس لیے ان کو تو ان باتوں کا اندازہ ہی نہیں۔ ان لوگوں نے کبھی علم حاصل کیا ہو تو ان کو پتا ہو کہ ریلائبل سورسز کسے کہتے ہیں، اور جو بات غلط حوالے کے ساتھ کرنی یہ کتنی بڑی بددیانتی اور بد اخلاقی ہوتی ہے۔ جب جن کو اخلاقیات کا اتنا علم ہو، جو علمی سطح کی اخلاقیات جو دنیا میں مانی جاتی ہے، ان کو آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو تھی بات علمی سطح پہ ان کی اخلاقیات کی قدروں کی۔ یہ جو بات میں نے بتائی ہے کہ میری بات کو بجائے سمجھنے کے انہوں نے وہ میں بات کر رہی ہوں سر کی یہ جا کے پکڑ رہی ہیں پاؤں، تو مطلب ان سے کیا گفتگو کی جائے یا ان کے اوپر کیا بات کی جائے؟ اس لیے یہاں تو بات ہی فضول ہے۔ ان محترمہ سے کسی بھی طرح کا جو انٹیلیکچولی ان کے اوپر کوئی بھی جسے کہتے ہیں تنقید کرنا، کیونکہ ان کا وہ آئی کیو لیول جب مرزا مسرور کا ہے وہاں پہ آپ کیا بات کریں گے؟ وہاں سے ڈائریکٹ تار اللہ کے اوپر سے جڑے ہیں۔ بس پہلی بات تو جس طرح یہ انہوں نے پورا واقعہ سنایا، اب واقعہ کو دیکھ لیجئے۔ ان کے بے شمار مربیوں کے تو مجھے پتا ہے، بے شمار ان کے مربی جو داعیان اللہ کا کام کرتے ہیں، وہ دن رات کیا کرتے ہیں۔ کینیڈا کا مجھ سے پوچھ لیں، پاکستان کے مجھ سے پوچھ لیں، ان کے 50 انہوں نے اکاؤنٹ بنائے ہوتے ہیں۔ ایک نے دائریا کا بنایا، ایک نے کرسچن کے شیعہ کا بنایا، ایک نے کرسچن کا بنایا، ایک نے ہندو کا بنایا۔ ایک ہی بندے نے 50 اکاؤنٹ بنائے ہوتے ہیں مختلف جو لوگوں کے مختلف ناموں سے۔ اب کسی نے انگریزوں کے نام ہے۔ اب جب ایک بات آپ کر رہے ہیں کسی بندے سے ختم نبوت کا حوالہ اگر نہیں آپ کا پورا آیا اترا، آپ جو ہے وہاں پٹ رہے ہیں، تو آپ نے اپنا وہ اکاؤنٹ بند کیا، دوسرا اکاؤنٹ کھولا، وہاں جا کے ملحد کے نام سے گالیاں نکالنی شروع کر دی، ملحد بن گئے، اور پھر وہ سب ماں بہن کی گالیاں نکالی سب کو، تو وہ خود ہی غیرت مند جو ہے وہ کٹھے ہو جاتے ہیں نا، جس طرح کہ ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے۔ ان سب نے کہا کہ ہمارے نبی پیغمبر کو گالیاں دے رہا ہے یہ ملحد، آ کے ایسی تیسی وہاں پہ وہ قادیانی اور ختم نبوت والے ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے بن کے پھر وہ متحد ہو جاتے ہیں۔ یعنی کہ یہ تو ان کا لیول ہے کہ آپ نے دلیل کے زور پہ ایک دوسرے کو اکٹھا نہیں کرنا، گالی گلوچ سامنے دشمن کھڑا کر کے ڈرا کے ڈر خوف سے ایک دوسرے کو کھڑا کرنا ہے۔ جب یہ لیول ہو تو وہاں پہ آپ دیکھیں ان واقعات پہ آپ کس حد تک آپ جو ہے اتفاق کر سکتے ہیں اس طرح کے واقعات پہ۔ آپ کو کیا پتا یا مجھے کیا پتا اس واقعات میں بھی وہی ان میں سے کوئی مربی ہو جو جن کی 50 آئیڈیز ہوتی ہیں، who knows؟ اور یہ واقعہ تو ایسا ہی لگ رہا ہے، جو سنی سنائی گھڑی گھڑائی باتیں وہی جو ہم صدیوں سے سنتے آ رہے ہیں، جو وہی گھوم پھر کے باتیں۔ ورنہ مسیح جو آتے ہیں خوابوں میں آ کے وہ جو معجزات دکھاتے ہیں، کیا ان کا کام صرف جادوگریاں ہی ہیں؟
ये जो छोटी मोटी ये जो शोबदाबाजियां, मसीना हुआ शोबदाबाज हो गया कि वो ख्वाबों में आ गए किसी की टांगें ठीक कर रहा है, लेकिन अपने पूरे खानदान की जो टांगें उठी हुई हैं उनको नीचे नहीं कर सका। पूरे खानदान ने टांगें उठा उठा के दुनिया को तमाशा दिखा दिया, उनकी टांगें नीचे ना हो सकी, उनकी आगे यहाँ पे इनकी टांगें मोहतरम की और इनकी सही कर गया। भाई अब पहली बात तो ये कि ये शोबदाबाजियां जो है ये अब अकल नहीं मानती इन चीजों को। अब इन शोबदाबाजियों से इंसानी जो शऊर है बहुत ऊपर उठ चुका है। ये गुजर गए वो दौर जो शोबदाबाजियों को ईमान समझते थे। अब बड़ी जो ईमान का जो फलसफा है बिल्कुल अलग सतह पे चला गया है। ये शोबदाबाजियां हैं ये सारी के सारी कि आप कोई अकली दलील ना हो आपके पास, कोई मुनासिब आपके पास चीज ना हो, आप ये करें। वरना जो शोबदाबाज हैं इनसे जरा पूछिए, इनको कहिए कि जाके आइन बदलवा दें ना। ये जो यहाँ पे आके टांगे दुरुस्त करवा रहे हैं, टांगे दुरुस्त करवाने की बजाय कानून का रुख क्यों नहीं दुरुस्त करवाते? जाइए जाके अपनी जमात के ऊपर जिन्होंने जमात का वो हाल किया हुआ है उनको जाके वहां कानून दुरुस्त करवाइए। आइए आके जो शोबदाबाजों से मेरा ये कहना है, जितने वो चाहे मिर्जा साहबान हो या मिर्जा साहबान के पीछे अबाओ अजदाद हो, इनको कहिए ख्वाबों में मत आइए, हकीकत में आए। आके यहाँ पे अब अपने जो हैं औलादें उनका जरा मुहासबा कीजिए। आके ये जो है फायजा के पूरी जिंदगी पिटती रही लुकमान से, वहां तो कोई ना आया, मसीह ना मेहदी ना अब्बा ना दादा ना नाना कोई ना आया उसकी हालत देखने। जो है आगे निदा रेप होती रही, सही थी या झूठी थी बकौल उसके, वहां पे तो कोई ना आया, दोनों सूरतों में ना सही होते हुए ना झूठे होते हुए, वहां तो कोई शोबदाबाज ना आया उसको बचाने के लिए। मतलब आप सोचे उससे पीछे चले जाएं, उससे पिछले की मखलूक जो हुआ था कि हकीम नूरुद्दीन के उनके घर वालों के साथ हुआ था, उस वक्त तो इनमें से कोई शोबदाबाजी काम ना आई। उनके घर वालों को बचाने के लिए या रब्वा बदर करने के लिए कोई शोबदाबाज ना आया ऊपर से। ये शोबदाबाजियां सिर्फ उनके लिए हैं जो नए बकरे हैं, पुराने बकरों की कोई औकात नहीं है, क्योंकि वो अपने हो गए हैं, उनको कुर्बान कर दिया। जिनको दीन की राह में, उनकी तो कोई औकात ही ना हुई ना। जो नए लेके आने हैं आपने घसीट घसीट के कुर्बानी के लिए, उनके लिए ये शोबदाबाजियां उन पे काम आती होंगी। पुरानों के तो असलियत से वाकिफ है, इसलिए वहां पे अब ये शोबदाबाजियां नहीं चलती। हाँ, ऐसी ख्वाबें जो है ना ये बहुत देखी, बहुत आई, बहुत गई। इनको कहें कि अब दुनिया जो है ख्वाबों की हकीकत से भी वाकिफ हो चुकी है, ख्वाबों के मसाइल से भी वाकिफ हो चुकी है। कौन सी जहनी स्टेट होती है जो ऐसी ख्वाबें लेके आती है उनसे भी वाकिफ है, और ऐसी जहनी स्टेट के लिए अद्वियात भी आज मौजूद हैं। सिंपल बात इतनी है। इसलिए जो है ना ये इनको ईमान कहने वालों को कि ईमान जो है या नहीं वो तो छोड़िए, उनकी जो इखलाकी हालतें जो है ना उनके ऊपर सवाए तरस खाने की और हम कुछ नहीं कर सकते अब, क्योंकि ये वो मखलूक है जिनके खुद तो इखलाक तबाह है ही हैं, इन्होंने दुनिया के भी करके छोड़ने हैं। दुनिया को इन लोगों ने हर दूसरे को झूठा कहना होता है, हर दूसरे की टांग खींचनी होती है, हर दूसरे को इन्होंने कारोबार बताना होता है सिवाय अपने, जबकि अपने कारोबार चला रही हैं। इन मोहतरमा को और तो कोई चीज नजर ना आई, मेरी वाल पे आना या मेरी चीजें उठा उठा के दिखाना और उसके बस पे लोगों से अपनी इन्होंने शोहरत बटोरनी। क्योंकि इनके बकौल जमात में इस वक्त बड़ी बात है ना, मुजाहिदा बनी हुई है, ये तो बनती रहे भाई, कितनी देर चलती है गुड्डी देख ले। इन जैसे तो बहुत आए बहुत गए, जिन्होंने नसीम मेहदी को नहीं छोड़ा, जिन्होंने उनसे ऊपर महमूदा मियाँ को नहीं छोड़ा, बड़े बड़े वो, ये इनकी क्या औकात। नसीम मेहदी तो पूरी जमात कनाडा की जमात का अमीर था, महमूदा मियाँ तो नेशनल लेवल की सदर थी, और उसके बाद वो तो खलीफा राबे की मुंह बोली बेटी थी, जिन्होंने उनकी नहीं औकात जो है उनकी नहीं कोई मानी। जहां पे आई बात उनकी मुफाद की, उनकी हैसियत की ना उन लोगों ने कदर की, उनके सामने इन कीड़े मकोड़ों की क्या अहमियत। सिंपल बात इतनी है। इसलिए इनको छलांगे अपने कुएं में लगाने दीजिए, थोड़ा देर फुदक लें, ये भी जरा बिजी हो लें, थोड़ी सी फुदकने लीजिए आप इनको। इनकी बातों में आने की क्या इनमें सच और हकीकत है ये दुनिया जानती है। आज बड़ी अच्छी तरह हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, हमें भी पता है कि ये ऐसी ख्वाबों की क्या हकायक हैं। ऐसे ऐसे लोग देखे हैं कि जिनकी ख्वाबें माशाल्लाह से क्या ख्वाबें थी, जिनको अपने घर में होते नजर नहीं आए। खलीफा राबे साहब फरमाते थे कि मैं वो खलीफा जो है उड़ती चिड़िया के पर गिन लेता है, पर गिन सकते हैं लेकिन जमीन पे अपनी नवासी का रेप नहीं देख सके। अपने घर में
اپنے چھتر چھایا تلے اپنے آنگن کے اندر جو بیٹھے ہوئے وہ نہ نظر آ سکا، کیا فائدہ اس پر گننے کا؟ تو یہ بھی وہی اللہ کے تار ہیں، ان کے اوپر اللہ سے تار جڑے ہیں، زمین پہ کیا ہو رہا ہے کوئی سروکار نہیں ہے، اوپر جا کے ٹانگیں اٹھاتے ہیں، نیچے جو ٹانگیں اٹھی ہیں ان کا کوئی لینا دینا نہیں، پورے مرزا خاندان کی ٹانگیں اٹھی ہوئی ہیں، اب ان کو نظر نہیں آ رہی کسی کو، لیکن یہ جا کے دوسروں کی ٹانگیں درست کروا رہے ہیں۔ اب ان کو کیا ان کے ساتھ ان پہ بحث کرنی، ان چیزوں کو چھوڑیے، اب ان کو ان کے حال پہ رہنے دیجئے، ان کو پھدک لینے دیجئے اور ان کو کہیے چلیں بیسٹ آف لک، پھدک لیں، دیکھ لیں آپ کی چھلانگ کہاں تک ہوئی۔ یہاں بڑے بڑے چھلانگیں مارنے والے آئے اور ان کے ہم لوگوں نے آخرت میں ان کے جو دیکھے، جن کے جنازے بھی نہیں پڑھے گئے وہ بھی ہم نے ان کے انجام دیکھ لیے۔ اب آپ ہمیں کیا بتائیں گی اور